Today we are showcasing Rotimatic. It's a fully automated roti maker. This is the first time we are bringing to Canada, and it's available on bestbuy.ca online. I've been using this device for a year now, and it's absolutely lifesaver to me. This is a very handy device. It's a small, compact, very easy to make the rotis. So you can make crepes, you can make wraps, you can make rotis, parathas. Multi-talented machine this is. Now Rotimatic is available in Canada online at bestbuy.ca. Free shipping within 3 to 5 business days across Canada. अस्सलामुअलैकुम टेक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। शहर कायद में एक बार फिर बिजली का बड़ा ब्रेकडाउन हुआ, जिसके बाद कई इलाके तारीकी में डूब गए। वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी का कहना है कि इमरान खान चाहते हैं मुसलमान ममालिक में तनाजात में कमी हो। जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबरा मौलाना फजलुर रहमान ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ से टेलीफोनिक राबता किया। डी चौक 4 रोज से एहतजाजी सरगर्मियों का मरकज बना हुआ है। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही का कहना है पंजाब में तरक्याती मंसूबे में बदनवानी पर तहकीकात की जाएंगी। लाहौर में पंजाब असेंबली के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वजीर इत्तलात पंजाब ने कहा वजीर आजम इमरान खान का दौरा सऊदी अरब कामयाब रहा। वजीर आजम इमरान खान ने कौम से खिताब के दौरान कहा कि अल्लाह ताला का शुक्र है कि हमें सऊदी अरब से जबरदस्त पैकेज मिल गया। फौजिया सिद्दीकी का कहना था कि मेरी इत्तलात के मुताबिक अमरीका की तरफ से बहुत मुस्बत इशारे मिल रहे हैं, आफिया को वापस लाकर पीटीआई आवाम में अपना इमेज मजीद बुलंद कर सकती हूँ। वजीर आजम की तकरीर के हवाले से मरियम औरंगजेब ने कहा एनआरओ का किसने कहा है और कौन मांग रहा है। वुकला बरादरी का कहना है कि इंतखाबात से साबित हो चुका है कि कश्मीरी भारत के साथ रहने पर किसी सूरत रजामंद नहीं। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। Today we are showcasing Rotimatic. It's a fully automated roti maker. This is the first time we are bringing to Canada, and it's available on bestbuy.ca online. I've been using this device for a year now, and it's absolutely lifesaver to me. This is a very handy device. It's a small, compact, very easy to make the rotis. So you can make crepes, you can make wraps, you can make rotis, parathas. Multi-talented machine this is. Now Rotimatic is available in Canada online at bestbuy.ca. Free shipping within 3 to 5 business days across Canada. Combine a love and passion for food with authentic Mediterranean flavors. Add a touch of warmth and relaxation, and you'll have the best dining experience at Alpha Wall Restaurant. Located in the heart of Mississauga at 2273 Dundas Street West. Bring your loved ones and reward your appetite to an exquisite halal prepared menu. Our secret ingredient is just a hinge of love. Each plate prepared with care, creating a universal piece of art. Make every bite a memorable moment with Alpha Wall Restaurant. वेलकम बैक। कुछ बात करेंगे। शहर कायद में एक बार फिर बिजली का बड़ा ब्रेकडाउन हुआ, जिसके बाद कई इलाके तारीकी में डूब गए। रात गए बिजली के बड़े ब्रेकडाउन के बाद कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली गायब रही। रात गए बिजली के बड़े ब्रेकडाउन के बाद कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की फरामी अचानक मुअत्तल हो गई। बहादुराबाद, गुलशन इकबाल और गुलिस्तान जौहर समेत कई इलाके बिजली मुअत्तल से महरूम रहे। लियाकताबाद, नाजमाबाद, जमशेद रोड, जहांगीर रोड, गुलजार हिजरी, शाह फैसल, लांडी कोरंगी और मलीर में भी बिजली गायब रही। बिजली की बंदिश के बायस शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। गुज़िश्ता दिनों ही शहर कायद में हाई टेंशन लाइन ट्रिप कर जाने से बिजली का एक और बड़ा ब्रेक डाउन हुआ था। बात करेंगे। वजीर आजम इमरान खान ने कौम से खिताब के दौरान कहा कि अल्लाह ताला का शुक्र है कि हमें सऊदी अरब से जबरदस्त पैकेज मिल गया। आईएमएफ से ज्यादा कर्ज लेते तो नुकसान आवाम को होता।
اللہ کا شکر ادا یہ کرتا ہوں کہ ہم جو کوشش کر رہے تھے ہمیں ایک زبردست پیک. وزیراعظم عمران خان نے قوم سے خطاب کے دوران کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہمیں سعودی عرب سے زبردست پیکج مل گیا. آئی ایم ایف سے زیادہ قرض لیتے تو نقصان عوام کو ہوتا. پرانے قرضوں کی وجہ سے عوام پر پہلے ہی مہنگائی کا دباؤ ہے. حکمت عملی تھی کہ آئی ایم ایف سے کم قرضہ لیں. آنے والے دنوں میں مزید خوشخبریاں قوم کو ملیں گی. کچھ اور دوست ملکوں سے بھی قرض لے رہے ہیں. حکومت سنبھالتے ہی قرضوں کی واپسی کا بوجھ بڑھ گیا. قرض واپس نہ کرتے تو دیوالیہ ہو جاتے. اللہ کا شکر ادا یہ کرتا ہوں کہ ہم جو کوشش کر رہے تھے ہمیں ایک زبردست پیکج مل گیا سعودی عربیہ سے. ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں ہم. اور اس پیکج کی وجہ سے ہمارے اوپر بوجھ اتر گیا. پریشر کیا تھا کہ یا ہم سیدھا آئی ایم ایف کے پاس چلے جاتے. اگر ہم آئی ایم ایف سے زیادہ قرضہ لیتے اس کا نقصان ہماری پبلک کو ہونا تھا. کیونکہ پھر آئی ایم ایف جب زیادہ پیسے آپ کو قرضہ دیتے ہیں تو وہ شرائط ایسے لگا دیتی ہیں جس سے عوام کو تکلیف پہنچتی ہے, مہنگائی ہو جاتی ہے. آگے ہی مہنگائی ہے, جو پرانے قرضے لیے ہوئے ہیں اتنی دیر کے اس کا ہی پریشر ہے عوام کے اوپر. اور مجھے پورا احساس ہے کہ آج عوام کے اوپر کیا گزر رہی ہے. تو اگر ہم سیدھا ہی آئی ایم ایف کے اوپر چلے جاتے ان کی قرضوں کی قسطیں ادا کرنے کے جو یہ پچھلی حکومتوں نے لیے ہوئے ہیں تو اور مزید عوام پہ بوجھ پڑ جانا تھا. اس لیے کوشش کر رہے تھے کہ جو ہمارے دوست ممالک ہیں ان سے قرضے لیں اور کم سے کم ہم آئی ایم ایف سے قرضہ لیں. اللہ کا شکر ہے اس میں ہم کامیاب ہوئے. سعودی عربیہ سے ایک زبردست پیکج مل گیا ہمیں. وزیراعظم عمران خان کا مزید کہنا تھا کہ یمن میں جاری لڑائی سے مسلمان دنیا تکلیف میں مبتلا ہے. پاکستان یمن کی جنگ میں ثالث کا کردار ادا کرے گا. ہماری کوشش ہے کہ مسلمان ملکوں کو اکٹھا کریں. وزیراعظم عمران خان نے یہ بھی کہا کہ 50 لاکھ گھر بنانے سے 40 صنعتیں ترقی کریں گی. غریب آدمی کے لیے جلد اسپیشل پیکج کا اعلان کروں گا. تھوڑا مشکل وقت ہوگا, پھر ترقی کا عمل شروع ہوگا. کرپشن روکیں گے تو ملک تیزی سے ترقی کرے گا. قوم فکر بالکل نہ کرے, ملک برے وقت سے نکلے گا. پاکستان میں کرپشن نیچے آ گئی, مزید نیچے آئے گی. وہ دن دور نہیں جب ہم دوسرے ممالک کو قرضے دیا کریں گے. وزیراعظم عمران خان کا یہ بھی کہنا تھا کہ قرضے بڑھنے کی وجہ ہی منی لانڈرنگ ہے. 10 سال میں پاکستان پر قرضہ 30,000 ارب تک پہنچ گیا. 2008 میں پاکستان پر قرضہ 6,000 ارب روپے تھا. گزشتہ حکومتیں ورکرز کا ویلفیئر فنڈ بھی کھا گئیں. جو نقصان گزشتہ 10 سال میں ہوا ہے اس کو ٹھیک کر رہے ہیں. 30,000 ارب روپے کا آڈٹ کرائیں گے تو کرپشن سامنے آئے گی. تنقید کرنے والی جماعتوں کو شرم آنی چاہیے. اپوزیشن جماعتیں دباؤ ڈال کر ہم سے این آر او لینا چاہتی ہیں. پرویز مشرف نے دباؤ میں آ کر این آر او دیا, لیکن کان کھول کر سن لو, این آر او نہیں ملے گا. دوبارہ کہہ رہا ہوں, احتساب سب کا ہوگا. کرپٹ لوگوں کو جیلوں میں ڈالوں گا. یہ جو یمن میں لڑائی ہو رہی ہے جس سے ساری مسلمان دنیا کو تکلیف ہے, تو ہم اب پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اب سے سالس کا کردار ادا کر رہے ہیں ان دو ملکوں میں یہ لڑائی ختم کرنے کے لیے. اور انشاءاللہ میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ میری پوری کوشش ہوگی کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو یہ سارے علاقوں کے اندر جو یہ جھڑپیں ہو رہی ہیں آپس میں, ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ہم مسلمان ملکوں کو اکٹھا کریں. یہ آگے انشاءاللہ جیسے جیسے ہم پروسیڈ کریں گے اس چیز کے اوپر, تو میں آپ کو اس کے اوپر بھی انشاءاللہ خوشخبری دوں گا. اب جو مجھے تھوڑی سی تکلیف ہے وہ یہ کہ جو دو جماعتوں نے پچھلے 10 سال میں اس ملک پہ حکومت کی اور جو وہ قرضہ لے کے گئے, یہ میرے سامنے ہے قرضے کا گراف. 30 ارب 1971 میں پاکستان کا قرضہ تھا. 1971 میں ٹوٹل قرضہ پاکستان کا 30 ارب تھا. منگلا ڈیم بنی, تربیلا ڈیم بنی, کیا کیا انفراسٹرکچر بنے. 60 کی دہائی میں پاکستان سب سے تیزی سے اوپر گیا. تو ٹوٹل قرضہ تھا 30 ارب روپیہ. 2008 میں قرضہ گیا 30 ارب سے. 1970 کی 30 سالوں میں, 40 سالوں میں, 2008 میں قرضہ گیا 6,000 ارب, 30 ارب سے 6,000 ارب. اور پچھلے 10 سالوں میں 6,000 ارب سے 30,000 ارب پہ پاکستان کا قرضہ گیا. اب یہ جو جماعتیں ہیں بار بار کہہ رہی ہیں کہ جی حکومت فیل ہو گئی, یہ سب اکٹھی ہو رہی ہیں,
حکومت ملک میں پتہ نہیں کیا نقصان کر دیے انہوں نے دو مہینے کے اندر. دس سالوں میں جنہوں نے اس ملک کے اوپر 6,000 ارب سے 30,000 ارب پہ قرضہ چڑھایا ہے, ان کو شرم نہیں آ رہی یہ باتیں کرتے ہوئے؟ یہ اس دور میں, یہ ذرا دوسری چیز دیکھیں, یہ سرکولر ڈیٹ, گردشی قرضے بجلی کے. اب یہ سوچیں کہ 2013 میں 480 ارب روپیہ پاکستان کا گردشی کا تھا, سرکولر ڈیٹ تھی بجلی کی. 2009 میں 230 ارب, 2009 میں 230 ارب سے گئی 480 ارب 2013 میں, اور 2013 میں حکومت نے 480 ارب کا قرضہ دیا اور آج قرضہ ہے 1200 ارب. 1200 ارب روپے کا آج ہمارے اوپر قرضہ چھوڑ کے گئے, 30,000 ارب وہ, 1200 ارب یہ. اس کے اندر یہ حکومت ورکرز کا ویلفیئر فنڈ بھی کھا گئی, 40 ارب روپیہ وہ بھی بیچ میں کھا گئی. اس کے علاوہ پنجاب گورنمنٹ نے 1200 ارب روپے کا قرضہ چھوڑ کے گئی ہے, پنجاب گورنمنٹ 57 ارب روپے کے چیک سائن کر گئے جن میں پیسہ ہی نہیں ہے, جو باؤنس کر گئے ہیں, وہ بھی 40 ارب روپے کا قرضہ کھا گئے ہیں ورکرز کا پروویڈنٹ فنڈ. سٹیل ملک میں ورکرز کے پیسے کھائے گئے ہیں. یعنی ان لوگوں نے جو کیا ہے ملک سے 10 سالوں میں, آج یہ کھڑے ہو گئے ہیں جمہوریت بچانے کے نام پہ, اور سب اکٹھے ہو رہے ہیں کہ جی پتہ نہیں ملک میں کون سی تباہی آ گئی. ابھی تو ہم نے کیا کچھ نہیں ہے, ہماری تو پالیسیز ابھی آگے لوگوں کو پتہ چلیں گی. ابھی تو جو یہ نقصان کر کے گئے ہیں, ہم وہ اس بوجھ کو اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. وزیر اعظم عمران خان نے قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے سعودی عرب سے زبردست پیکج مل گیا, آئی ایم ایف سے زیادہ قرضہ لیتے تو نقصان عوام کا ہوتا. نرگس ذوالفقار, ٹیک ٹی وی پاکستان. لوزنگ ویٹ اینڈ فیلنگ فٹ از اے سمپل 3-point پروسیس, ڈائٹ, ایکسرسائز اینڈ اے ویٹ ریڈکشن سپلیمنٹ. Veggie Slim by Greenish is a Health Canada approved weight management formula that's effective, safe, vegetarian and natural to use. Combined with the right diet and exercise plan, Veggie Slim will bring you back onto the path of healthy living. Today we are showcasing Rotimatic. It's a fully automated roti maker. This is the first time we are bringing to Canada, and it's available on bestbuy.ca online. I've been using this device for a year now and it's absolutely lifesaver to me. This is a very handy device. It's a small, compact, very easy to make the rotis. So you can make crepes, you can make wraps, you can make rotis, parathas. Multi-talented machine this is. Now Rotimatic is available in Canada online at bestbuy.ca. Free shipping within 3 to 5 business days across Canada. Knowledge, integrity, experience and service. These are really the elements you are looking for in a good financial professional. Whether it is life and critical insurance to protect your family and business, retirement savings to live comfortably, education savings to educate your children, group health benefits to safeguard your employees, or travel and super visa insurance for your friends and family. That's what Zaid Syed of Arouge Financial brings to your table. Call him at 905-624-0008 or visit arougefinancial.com. کچھ بات کر لیتے ہیں. فوزی صدیقی کا کہنا تھا کہ میری اطلاعات کے مطابق امریکہ کی طرف بہت مثبت اشارے ہیں. عافیہ کو واپس لا کر پی ٹی آئی میں عوام اپنا امیج مزید بلند کر سکتی ہے. مجھے عمران خان سے بہت امیدیں وابستہ ہیں. گزشتہ کئی سالوں سے امریکہ کی قید میں قوم کی بیٹی ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی بہن ڈاکٹر فوزیہ صدیقی نے دیے گئے انٹرویو میں کہا کہ عافیہ ایک کسوٹی بن گئی ہے. پچھلے حکمرانوں کی ڈالروں کی حوث نے پوری قوم کا مستقبل اندھیروں میں جھونک دیا. ان کا کہنا تھا کہ عمران خان کی حکومت سے نہ صرف مجھے بلکہ پوری قوم کو بہت سی امیدیں ہیں. وزیر اعظم نے الیکشن سے پہلے عوام کو اس بات کی یقین دہانی کرائی کہ وہ پچھلے حکمرانوں کی طرح نہیں ہیں. یہ وقت بتائے گا پی ٹی آئی کی حکومت کس صفت میں کھڑی ہوتی ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ 3 سال گزر گئے, عافیہ سے کوئی بات نہیں ہو سکی. میری اطلاعات کے مطابق امریکہ کی طرف بہت مثبت اشارے مل رہے ہیں. عافیہ کو واپس لا کر پی ٹی آئی عوام میں اپنا امیج مزید بلند کر سکتی ہیں. مجھے عمران خان سے بہت امیدیں ہیں کیونکہ جس سے امیدیں ہوتی ہیں شکوہ انہی سے کیا جاتا ہے. مجھے یقین ہے کہ عافیہ صدیقی کو واپس لا کر عمران خان محمد بن قاسم جیسے ہیرو بن کر ابھریں گے. عافیہ کی واپسی تک یہ جدوجہد جاری رہے گی اور بہت جلد قوم
خوشخبری سنے گی۔ بہت امیدیں دلائیں اور بہت سنسیئرلی دلائیں اور اس بات کی بھی یقین دہانی کرائی کہ وہ پچھلے لوگوں کی طرح نہیں ہے، اور یہی ایک چیز ہے جو ہمیں امید کی کرن دیتی ہے۔ 100 دن میں لانے کے لیے نواز شریف صاحب نے بھی وعدہ کیا تھا، 100 دن میں لانے کے لیے عمران خان صاحب نے وعدہ کیا تھا۔ 70 دن ہو گئے، 70-80 کے قریب دن ہو گئے ہیں، تو 10-20 دن باقی ہیں یہ دیکھنے کے لیے۔ میرے خیال سے اس وقت عافیہ ایک کسوٹی بن گئی ہے عمران خان صاحب کی، پی ٹی آئی کی، حکومت کی، کہ کیا وہ کھڑے ہوتے ہیں۔ وہ تو تحریک انصاف ہے، کیا وہ انصاف کی بلندی کے لیے جو وعدے انہوں نے کیے تھے ان پہ پورا اترتے ہیں؟ کیونکہ جو قوم انصاف نہیں کر سکتی، جو قوم اپنی ایک بیٹی کے لیے، جو حکمران اس قوم کی اپنی قوم کی بیٹی کے لیے کھڑے نہیں ہو سکتے، ان کے انجام تو آپ پچھلے اتنے دنوں میں دیکھ ہی رہے ہیں کہ کیسے ہوتے ہیں۔ اب پی ٹی آئی کی حکومت کس صف میں کھڑی ہوتی ہے یہ وقت بتائے گا۔ امید میرے خیال سے پوری قوم کو بہت زیادہ ہے، اور مجھے بھی عمران خان صاحب سے بہت زیادہ امید ہے، اور جس سے امید زیادہ ہوتی ہے شکوہ بھی اس سے زیادہ ہوتا ہے، تو مجھے امید ہے کہ شکوے کا موقع نہیں آئے گا۔ فوزیہ صدیقی کا کہنا تھا، میری اطلاعات کے مطابق امریکہ کی طرف سے مثبت اشارے مل رہے ہیں، وافیہ کو واپس لا کر پی ٹی آئی اپنا امیج مزید بلند کر سکتی ہے، مجھے عمران خان سے بہت سی امیدیں ہیں۔ نرگس ذوالفقار، ٹیک ٹی وی پاکستان۔ وزیر اعظم کی تقریر کے حوالے سے مریم اورنگزیب نے کہا، این آر او کا کس نے کہا اور کون مانگ رہا ہے؟ نواز شریف اور شہباز شریف عدالتوں کا سامنا کر رہے ہیں، ملکی معاشی حالت کی ذمہ دار موجودہ حکومت ہے۔ مسلم لیگ نون کی رہنما مریم اورنگزیب نے احاطہ عدالت میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان کو قوم سے معافی مانگنی چاہیے۔ انہوں نے کہا آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے۔ عمران خان بتائیں، سعودی عرب سے جو قرض ملا ہے اس کی شرائط کیا ہے، عوام کو کیا فائدہ پہنچے گا؟ وزیر اعظم کی تقریر کے حوالے سے نون لیگی رہنما نے کہا، این آر او کا کہا کس نے اور کون مانگ رہا ہے؟ نواز شریف اور شہباز شریف عدالتوں کا سامنا کر رہے ہیں، ملک کی معاشی حالت کی ذمہ دار موجودہ حکومت ہے۔ حکومت کے خزانہ خالی ہونے کا بولنے سے سرمایہ کار نہیں آتا، معاشی بدحالی کی ذمہ دار وزیر اعظم خود ہیں۔ گزشتہ روز وزیر اعظم عمران خان نے قوم سے خطاب کرتے ہوئے اپنے مخاطب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا کہ کان کھول کر سن لیں، کسی قسم کا کوئی این آر او نہیں ہوگا، سڑکوں پر آنا ہے تو ہم کنٹینرز دینے کو تیار ہیں، کھانا بھی پہنچائیں گے، کرپٹ لوگوں کو جیلوں میں ڈالیں گے۔ این آر او ان سے مانگ کون رہا ہے؟ عوام کو کہہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کان کھول کے سن لو، شاید وہ چور اور منی لانڈرز جو ان کے دائیں اور بائیں بیٹھے ہیں ان کو کہہ رہے ہیں کہ اب ان کی باری آنے والی ہے۔ سب سے پہلے تو عمران صاحب کو رات کو معافی مانگنی چاہیے تھی کہ پچھلے 5 سال جو دعوے کرتے رہے، پچھلے 5 سال جو عوام کو کہتے رہے کہ میں مر جاؤں گا، میں خودکشی کر لوں گا، لیکن میں قرضہ نہیں مانگوں گا، کل اس کی معافی مانگتے کہ میں نے عوام کو مایوس کیا ہے۔ پھر جو سعودی سے قرضہ آیا ہے $3 بلین کا، اس کی کنڈیشنز کیا ہیں؟ وزیر اعظم عمران خان کی تقریر کے حوالے سے مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ این آر او کا کہا کس نے اور کون مانگ رہا ہے؟ شہباز شریف اور نواز شریف عدالت کا سامنا کر رہے ہیں، ملک کی معاشی حالت کے ذمہ دار موجودہ حکومت ہے۔ نرگس ذوالفقار، ٹیک ٹی وی پاکستان۔ مزید خبریں بھی بلٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس شارٹ بریک کے بعد۔ Today we are showcasing Rotimatic. It's a fully automated roti maker. This is the first time we are bringing to Canada, and it's available on bestbuy.ca online. Been using this device for a year now and it's absolutely lifesaver to me. This is a very handy device. It's a small, compact, very easy to make the rotis. So you can make crepes, you can make wraps, you can make rotis, parathas. Multi-talented machine this is. Now Rotimatic is available in Canada online at bestbuy.ca. Free shipping within 3 to 5 business days across Canada.
Knowledge, integrity, experience, and service. These are really the elements you are looking for in a good financial professional. Whether it is life and critical insurance to protect your family and business, retirement savings to live comfortably, education savings to educate your children, group health benefits to safeguard your employees, or travel and super visa insurance for your friends and family. That's what Zaid Syed of Arouge Financial brings to your table. Call him at 905-624-0008 or visit arougefinancial.com. Combine a love and passion for food with authentic Mediterranean flavors. Add a touch of warmth and relaxation, and you'll have the best dining experience at Al Fawal Restaurant. Located in the heart of Mississauga at 2273 Dundas Street West. Bring your loved ones and reward your appetite to an exquisite halal prepared menu. Our secret ingredient is just a hinge of love. Each plate prepared with care, creating a universal piece of art. Losing weight and feeling fit is a simple three-point process. Diet, exercise, and a weight reduction supplement. Veggie Slim by Greenish is a Health Canada approved weight management formula that's effective, safe, vegetarian, and natural to use. Combined with the right diet and exercise plan, Veggie Slim will bring you back onto the path of healthy living. लाहौर से खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं, लाहौर में पंजाब असेंबली के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वजीर इत्तला पंजाब ने कहा कि वजीर आजम इमरान खान का दौरा ये सऊदी अरब जो है वो कामयाब रहा है। लाहौर में पंजाब असेंबली के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वजीर इत्तला पंजाब ने कहा कि वजीर आजम इमरान खान का दौरा सऊदी अरब कामयाब रहा। मुल्क को लूटने वालों के खिलाफ बिला इम्तियाज एहतसाब होगा। वजीर आजम इख्तियार में रिपीट वजीर आजम इक्तदार में आने से पहले और वही बाद में ख्यालात रखते हैं। रिपीट वजीर आजम इक्तदार में आने से पहले और बाद में वही ख्यालात रखते हैं। फयाजुल हसन चौहान ने कहा कि आज से चार दिन बाद एपीसी होने वाली है। ये एपीसी नहीं, ऑल पार्टीज लूटमार कॉन्फ्रेंस है। फजल रहमान असेंबली में नहीं, इसलिए भाग दौड़ कर रहे हैं। वजीर तलाक पंजाब ने कहा कि कंटेनर्स पर चढ़े या K2 के पहाड़ पर उनका NRO नहीं होगा। नून लीग से रोजाना दरख्वास्त करता हूँ, असेंबली में आकर बैठे। असल मसला ये है कि उन लोगों को परवेज इलाही हजम नहीं हो रहे। फयाजुल हसन चौहान ने कहा कि हम आईन और कानून के मुताबिक ओपोजिशन का दर्जा दे रहे हैं। सेक्रेटरी एडिशनल सेक्रेटरी असेंबली की कुर्सी उल्टाने की कोशिश की गई। किसकी बात के ऊपर आप लोग गवाह हैं? हमजा शहबाज साहब हैं नैब की कस्टडी में, उनका शहबाज शरीफ साहब, नैब की कस्टडी में इनके साद रफीक साहब, राणा मशहूर साहब, हमजा शहबाज साहब आके यहाँ पे कहते हैं कि हमारा लीडर, हमारे वालिद साहब डटे हुए हैं, कुर्बानी देंगे, किसी किस्म का कोई थकावट का शिकार नहीं है, कोई झंझलाहट का शिकार नहीं है। हम वहाँ पर इस्तकामत के साथ हमारा वालिद साहब और हमारा लीडर खड़े हैं, सुनते हैं। दूसरी तरफ उनकी इंतहाई काबिल एहतराम मोहतरमा बीवी तैमीना दुरानी साहिबा वो जाती हैं, वापस आके कहती हैं मेरे मियाँ को डबल रोटी नहीं मिल रही, मेरे मियाँ को अंडे नहीं मिल रहे, मेरे मियाँ को पराठे नहीं मिल रहे, मेरे मियाँ को रोशनी नहीं मिल रही, मेरे मियाँ को जनाब चलने नहीं दिया जा रहा, मेरे मियाँ को जनाब बाहर जनाब बैठने नहीं दिया जा रहा। अब मुझे एक चीज़ बताएं, किसकी बात के ऊपर जनाब एतमाद करें? दुनिया में सबसे काबिल एतमाद रिश्ता जो मियाँ बीवी का होता है, मियाँ बीवी का सबसे काबिल एतमाद रिश्ता होता है। बीवी जो मियाँ के हवाले से बात करेगी और मियाँ जो बीवी के हवाले से बात करेगा, हर इखलाक कानून का अदारा और हर जो उनसे रेलेवेंट रिश्ता है वो उनको एक्सेप्ट करेगा, ना कि किसी कज़न की बात को, किसी दूसरे तीसरे की बात को। तो जनाब इनकी बातों पे आप क्या कहते हैं? ये आपके सामने कहते हैं जी हम NRO नहीं मान रहे, अंदर से जाके जाना ये पाँव पकड़ते हैं, अंदर से ये मिनते तल्ले करते हैं, अंदर से जाके जाना ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट लोगों से रबते करते हैं। कुछ बात कर लेते हैं वुकरा बरादरी के हवाले से। वुकरा बरादरी का कहना है कि इंतखाबात से साबित हो चुका है कि कश्मीर भारत के साथ रहने पर किसी सूरत रजामंद नहीं। मकबूजा जम्मू कश्मीर के अवाम ने एक मरतबा फिर भारतीय तसल्लुत को जबरदस्त तरीके से मुस्तरद कर दिया। बल्दियाती इंतखाबात में 4% से भी कम वोटर्स ने हक के रायदही इस्तेमाल किया।
کشمیر میں ہونے والے بلدیاتی انتخابات بری طرح ناکام ہو گئے اور زیادہ تر ووٹرز نے پولنگ اسٹیشنز کا رخ کرنے سے گریز کیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق چار مراحل پر مشتمل بلدیاتی انتخابات کے آخری حصے میں سری نگر اور ملیکہ علاقوں میں ہونے والے پولنگ میں 4% سے کم رجسٹرڈ ووٹرز نے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا۔ اس موقع پر بھارتی حکومت کے مخالف حریت رہنماؤں کی کال پر وادی میں کاروباری سرگرمیاں معطل رہیں، جبکہ حکومت کی حمایتی جماعتیں مسنل نیشنل کانفرنس، پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی نے بھارتی آئین میں کشمیر کی حیثیت تبدیل کرنے پر مذکورہ انتخابات کا بائیکاٹ کیا۔ اس سلسلے میں صحافی اور وکلا برادری کا کہنا ہے کہ موجودہ حالات سے واضح ہوتا ہے کہ کشمیری اب بھارت سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اقوام متحدہ کو اس صورتحال پر غور کرنا چاہیے۔ ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندے سے گفتگو کرتے ہوئے صحافی ساجد عباسی کا کہنا تھا کہ کٹ پتلی انتخابات کا پوری کشمیری قوم نے بائیکاٹ کیا ہے، ہر جگہ پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے گئے ہیں، ہم کشمیری عوام کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، مودی سرکار جو کر رہی ہے وہ بین الاقوامی قوانین کے خلاف ہے۔ ایڈوکیٹ شکیل کیانی کا کہنا تھا کہ حالیہ انتخابات سے کشمیری عوام نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ اب بھارت کے ساتھ نہیں رہ سکتے۔ ایڈوکیٹ عمر حیات کا کہنا تھا کہ اقوام متحدہ ان انتخابات کے رزلٹ کو دیکھے، اب کشمیری عوام بھارت کے ساتھ بالکل بھی نہیں رہنا چاہتے۔ بھارت کا دعویٰ تھا کہ ان انتخابات سے نچلی سطح پر کشمیر میں بنیادی مسائل حل کرنے اور ترقیاتی عمل کو تیز کرنے میں مدد ملے گی، تاہم کشمیر میں موجود سیاسی اور عسکری جماعتوں نے فوجی جارحیت کے سائے تلے ہونے والے ان انتخابات کو مسترد کرتے ہوئے ان کا مکمل بائیکاٹ کیا۔ گزشتہ روز جو مقبوضہ کشمیر میں جو کٹپتلی الیکشن ہوئے اس میں لوگوں نے بائیکاٹ کیا ہے، پوری کشمیری قوم نے اس کا بائیکاٹ کیا ہے اور یہ کہا ہے یہ کٹپتلی الیکشن ہے، اس کو ہم نہیں مانتے، اور ہر جگہ پاکستان کے نعرے لگے ہیں، پاکستان کی حمایت میں نعرے لگے ہیں، پاکستان کی سپورٹ میں نعرے لگے ہیں، اور یہ کہا ہے پاکستان زندہ باد، کشمیر بنے گا پاکستان۔ اس حوالے سے میری رائے یہ ہے کہ مودی سرکار جو کشمیر میں کر رہا ہے وہ بین الاقوامی قانون کے خلاف ہے، وہ اس طرح الیکشن نہیں کر سکتے۔ جو کشمیری قوم نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ بھارتی حکومت کے ساتھ نہیں ہے، بھارت زبردستی الیکشن کروانا چاہتے ہیں اپنی فوج کے تھرو، لیکن ایسا ممکن نہیں ہے۔ جو کینڈیڈیٹ کھڑے ہوئے تھے ادھر بھی ٹرن آؤٹ زیرو رہا ہے، کوئی بھی ووٹ ڈالنے نہیں گیا۔ انڈین انیکسر جو ہے کشمیر کا انیکس کرنا فیل ہو چکا ہے ٹوٹلی، اور وہ چاہتے ہیں کہ یا تو وہ انڈیپینڈنٹ رہیں یا پاکستان کے ساتھ رہیں، وہ انڈیا کے ساتھ کسی حالت میں بھی اب رہنا نہیں چاہتے۔ یہ الیکشن ظاہر کرتے ہیں کہ وہ انڈیا کے ساتھ بالکل نہیں رہنا چاہتے۔ یہ جو مسلمانوں نے اور کشمیریوں نے اس کٹ پتلی حکومت کا جو بائیکاٹ کیا ہے الیکشن کا، میں کہتا ہوں کہ انہوں نے اپنی یکجہتی کی مثال قائم کی ہے، اور لوگوں کو بھی اس سے سبق حاصل کرنا چاہیے، اسے جمہوریت کہتے ہیں اور یہی رائے شماری ہے۔ میں کہتا ہوں کہ اقوام متحدہ اگر آج اس الیکشن کے ریزلٹس دیکھ لے تو ان کو احساس ہو جائے گا کہ کشمیری کیا چاہتے ہیں۔ وہ اپنا آزاد ملک چاہتے ہیں، وہ آزادی چاہتے ہیں، ان کو آزادی دی جائے، وہ پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا چاہتے ہیں، ان کو اجازت دی جائے، اگر خود رہنا چاہتے ہیں تو خود رہیں، اور یہ انہوں نے اپنا جو حق استعمال نہیں کیا اور انڈین الیکشن کا بائیکاٹ کیا، یہ واضح ثبوت ہے کہ وہ انڈین حکومت کے ساتھ نہیں ہیں اور نہ ہی رہنا چاہتے ہیں۔ صحافی اور وکلا برادری نے کہا ہے کہ انتخابات سے یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ کشمیری بھارت کے ساتھ کسی صورت رہنے کے لیے رضامند نہیں۔ نرگس ذوالفقار، ٹیک ٹی وی پاکستان۔ خبر شامل کریں گے۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کا کہنا ہے کہ عمران خان چاہتے ہیں مسلمان ممالک میں تنازعات میں کمی ہو، پوری دنیا جانتی ہے کہ پاکستان اسلامی ممالک میں اہم ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کا کہنا تھا کہ سعودی عرب اور یو اے ای میں نواز شریف کی اہمیت ختم ہو گئی، مسلم ممالک کے درمیان جو بھی تنازعات ہیں وہ بھی ختم ہونے چاہیے، وزیر اعظم یہی چاہتے ہیں۔ گزشتہ روز فواد چودھری نے کہا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان پاکستان کے لیے ایک بے مثال رہنما ہیں۔ عالم اسلام میں عمران خان کا تعارف نڈر بے باک رہنما کے طور پر ہوا۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے سابق وزیر اعظم نواز شریف سے ٹیلی فونک رابطہ کر کے انہیں مجوزہ آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کی دعوت دے دی۔ جے یو آئی سربراہ نے نواز شریف سے فون پر رابطہ کر کے اپوزیشن کی جانب سے مجوزہ اے پی سی کے معاملے پر
مشاورت کی۔ جے یو آئی سربراہ نے نواز شریف سے فون پر رابطہ کر کے اپوزیشن کی جانب سے مجوزہ اے پی سی کے معاملے پر مشاورت کی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے نواز شریف کو مجوزہ اے پی سی میں شرکت کی دعوت دی۔ انہوں نے سنا ہے کہ نون لیگ اب اے پی سی میں وفد بھیجنے کا سوچ رہی ہے۔ مولانا نے نواز شریف سے درخواست کی کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ وفد کے بجائے اے پی سی میں خود شرکت کریں۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ آصف زرداری سے بھی مشاورت کی ہے، وہ بھی اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ جے یو آئی کے سربراہ نے فون پر کہا اے پی سی کے لیے آپ کوئی تاریخ بتائیں، میری تجویز ہے اے پی سی 31 اکتوبر کو بلائی جائے۔ ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون کے رہنما نواز شریف نے جلد دوبارہ رابطہ کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ نواز شریف پارٹی سے مشاورت کے بعد جواب دیں گے۔ بات کریں گے ڈی چوک 4 روز سے احتجاجی سرگرمیوں کا مرکز بنا ہوا ہے۔ یوٹیلیٹی ملازمین کا احتجاج 4th روز میں داخل ہو چکا ہے۔ دھرنے کے شرکا نے مطالبات کی منظوری کے لیے آج شام 5 بجے کا الٹیمیٹم دیا رکھا تھا۔ مطالبات منظور نہ ہونے کی صورت میں شرکا نے ریڈ زون میں داخل کی دھمکی بھی دے دی ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ ڈی چوک 4 روز سے احتجاجی سرگرمیوں کا مرکز بنا ہوا ہے۔ یوٹیلیٹی ملازمین کا احتجاج 4th روز میں داخل ہو چکا ہے۔ دھرنے کے شرکا نے مطالبات کی منظوری کے لیے آج شام 5 بجے کا الٹیمیٹم دے رکھا ہے۔ مطالبات منظور نہ ہونے کی صورت میں شرکا نے ریڈ زون میں داخلے کی دھمکی دے دی ہے۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ 15 سال سے ہزاروں ملازمین یومیہ اجرت پر کام کر رہے ہیں۔ پہلے حکومت کے پاس بہانہ تھا کہ وزیر اعظم اور مشیر تجارت بیرون ملک میں ہیں، اگر شام تک مطالبات نہ مانے گئے تو ذمہ دار حکومت ہو۔ دوسری جانب سیکیورٹی کے پیش نظر انتظامیہ نے بھی ڈی چوک سے پارلیمنٹ جانے والی سڑکیں خاردار تارے لگا کر سیل کر دی ہیں۔ مظاہرین کا مزید کہنا تھا کہ ہمارا احتجاج پرامن ہے، تاہم حکومت مطالبات کو سنجیدگی سے نہیں لے رہی۔ حکومت مطالبات کی منظوری کا نوٹیفیکیشن جاری کرے، نوٹیفیکیشن جاری ہونے تک دھرنا جاری رہے گا۔ اگر ہے تو کس کی ہے یہ کہہ رہا ہے اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ پنجاب میں ترقیاتی منصوبوں میں بدعنوانی پر تحقیقات کی جائیں گی۔ پنجاب اسمبلی میں حمزہ شہباز کی ایما پر تشدد ہوا۔ چودھری پرویز الہی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا اپوزیشن تہذیب کے دائرے میں رہے تو بات ہوگی، قومی اسمبلی اور پنجاب اسمبلی میں بہت فرق ہے۔ قومی اسمبلی میں کبھی کسی ممبر نے کسی کا گلا نہیں پکڑا۔ انہوں نے کہا اسپیکر کے الیکشن میں اپوزیشن کی ہنگامہ آرائی برداشت کی، وزیر اعلیٰ کے الیکشن میں بھی ہنگامہ آرائی برداشت کی گئی۔ حمزہ شہباز کے ایما پر تشدد ہوا۔ ان کا مزید کہنا تھا جب میں آیا تھا اس وقت بھی خزانہ خالی تھا، نیت ٹھیک ہو تو اللہ کی مدد آتی ہے۔ میری بات سنے، جب میں آیا تھا نا اس وقت بھی خزانہ خالی تھا، لیکن نیت ٹھیک ہو نا حکمران کی تو اللہ کی مدد آتی ہے۔ وہاں کسی نے گلا کسی کا نہیں پکڑا تھا، شور ضرور ہوا تھا، کاپیاں بھی ہوتی رہی ہیں، لیکن گلے کسی کے نہیں پکڑے وہاں پہ۔ بشک آپ کلپ دیکھ لیں۔ اور میں پچھلی دفعہ بھی اسپیکر رہا ہوں، جتنے اسپیکر رہے ہیں کبھی کسی نے کسی کا گلا جا کے نہیں پکڑا۔ یہ ہاؤس کی کمیٹی ہے اور یہ گورنمنٹ کو رپورٹ پیش کرے گی کہ حکومت شہباز شریف کی نلیکی کی وجہ سے ہسپتالوں میں جو تیار ہسپتالوں میں جو ڈیلے ہوئی ہے اور جو تعلیمی اداروں میں ڈیلے ہوئی ہے، جو ہماری ڈینٹل یونیورسٹی میں ڈیلے ہوئی ہے، جہاں جہاں منصوبے مکمل تھے ان کو چالو نہیں کیا، اس وجہ سے جو نقصان ہوا ہے دوبارہ چالو کرنے کا، اس کا ایسٹیمیٹ لگائے گی یہ کمیٹی، اور ایسٹیمیٹ لگانے کے بعد آئیڈینٹیفائی کرے گی کہ شہباز شریف کے وجہ سے یہ نقصان ہوا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔